اچھا یار مجھے بہت اچھا لگا، پہلے میں بہت آبھاری ہوں انڈین ایکسپریس کا، اسکرین لائف ہو کے سب کا، کہ انہوں نے مجھے چانس دیا۔ آئی انجوائے، مجھے بہت اچھا لگتا ہے لوگوں کو آمنترت کرنا، بولنا، ان کے ساتھ ڈانس کرنا، بات چیت کرنا دوسرے لوگوں کے ساتھ، کیونکہ مجھے خدا نے اتنا دیا ہے۔ اچھا آپ کی کو سٹار کو ابھی اوارڈ بھی ڈکلیئر ہو گیا ہے، دیپیکا پادوکون کو کیا کہیں گے؟ آئی ایم ویری ہیپی فار ہر۔